अभी आपको झंग लिए चलेंगे जहां पर ये मौलाना मुआविया आजम दरसे कुरान बयान फरमा रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा। गुज़िश्ता कल वही के बारे में हमने चंद ज़रूरी बातें की थी। आज के दर्स में अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में मुत्तक़ीन में जिन निशानियों को बयान किया है उन निशानियों को बयान करेंगे। पहली सूरत में अल्लाह ताला ने आगाज़ में ही अलिफ लाम मीम फरमाया। इसके हकीकी मानी और मफाहीम तो अल्लाह और उसके रसूल को पता है, लेकिन इसका एक मतलब ये भी है कि अल्लाह ताला पूरी दुनिया के इंसानों को गोया ये चैलेंज दे रहे हैं कि अलिफ लाम मीम ये हुरूफ मुक़त्तआत में है। आप जिन हुरूफ को पढ़ते हैं और जिन हुरूफ को मिलाकर जुमले बनाते हैं और उनसे फिर आगे कलाम बनता चला जाता है, वो इन्हीं हुरूफ से बनता है, अलिफ से, लाम से, मीम से। हुरूफ तहज्जी को अगर आप पूरा पढ़ लें तो उनसे बाहर कोई एक लफ्ज़ भी कुरान मजीद के अंदर इस्तेमाल नहीं किया गया। उन्हीं हुरूफ को जुमलों में और उन्हीं जुमलों से फिर कुरान मजीद की आयतें, मंजिलें और 6000 आयतें और पूरा कुरान मजीद बन गया। और अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के शुरू में ही इरशाद फरमाया, इस किताब के अंदर शक कोई नहीं है और हिदायत का सामान है उन लोगों के लिए जो अल्लाह से डरते हैं। याद रखिए, कुरान मजीद में हिदायत का सामान उन लोगों के लिए है जो अल्लाह से डरें, जो अल्लाह को ना मानता हो, अल्लाह से न डरता हो, अल्लाह की तरफ जाने का इरादा ही न करे, उसके लिए कुरान मजीद के अंदर कोई शय नहीं है। अब मुत्तकीन कौन लोग हैं? कौन लोग हैं जिनको इस कुरान मजीद से हिदायत मिलेगी? कौन लोग हैं जो कुरान मजीद की तरफ आएं तो कुरान मजीद उनको वाफी काफी सामान फराहम करेगा, दुनिया और आखिरत में उनको कामयाबी की जमानत देगा। उनकी अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में 5 निशानियों को जिक्र किया है। इन 5 निशानियों को हर आदमी अपने जहन में बिठाए। जिस शख्स के अंदर ये 5 निशानियां हों तो समझ लें कि वो शख्स कुरान मजीद की रोशनी में मुत्तकी भी है और हिदायती याफ्ता भी है। जिस शख्स के अंदर ये 5 निशानियां न हों तो कुरान मजीद ने वाज़ेह फैसला दे दिया, उस शख्स को आप हिदायती याफ्ता नहीं कह सकते, उस शख्स को आप फलाह वाले रास्ते पर चलने वाला नहीं कह सकते। इन 5 निशानियों में से जो पहली निशानी है वो कौन सी है? अल्लज़ीना युमिनून बिल गैब। सबसे पहली निशानी ये है वो गैब की बातों पर ईमान लाए। और गैब की बातें कौन सी हैं? आमन्तु बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि वल यौमिल आखिरि वल क़द्रि खैरिहि व शर्रिहि मिनल्लाहि तआला वल बासी बादल मौत। अल्लाह को देखा नहीं लेकिन अल्लाह पर ईमान है। अल्लाह के फरिश्तों को देखा नहीं लेकिन अल्लाह के फरिश्तों पर ईमान है। अल्लाह ताला ने जो आसमानी किताबें नाजिल की उनको नाजिल होता हुआ हमने नहीं देखा, लेकिन वो किताबें सच्ची हैं, हमारा उनके ऊपर ईमान है। अल्लाह ताला ने जो सच्चे नबी और रसूल भेजे उन तमाम की नबूवत और रिसालत पर हमारा ईमान है। वल क़द्रि खैरिही व शर्रिही मिनल्लाहि तआला। अच्छी या बुरी तकदीर जो भी हो दुनिया में जाहिर हो तो ईमान यह है कि ये सब कुछ अल्लाह की तरफ से है। कारोबार में नुकसान हुआ, कोशिश के बावजूद एक चीज आपके हाथ में नहीं आई, अल्लाह की तरफ से यही लिखा हुआ था। पूरी कोशिश के बावजूद आप एक मंजिल को नहीं पा सके, आप मुराद तक नहीं पहुंच सके। सूरह हदीद में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, मा असाब मिन मुसीबतिन फिल अर्ज़ि वला फी अनफुसिकुम इल्ला फी किताबिन मिन क़ब्ल अन नब्रअहा इन्न ज़ालिका अलल्लाहि यसीर लिकई ला तअसौ अला मा फातकुम वला तफरहू बिमा आताकुम। अल्लाह ताला ने फरमाया कि जमीन के अंदर कोई भी खराबी जाहिर हो, कोई भी जमीन के अंदर सुनामी आ जाए, जलजिला आ जाए, आफत आ जाए, या तुम्हारे जिस्मों के अंदर किसी किस्म की कोई तकलीफ जाहिर हो, ये तमाम चीजें वो हैं जो तुम्हारे पैदा होने से भी पहले अल्लाह ताला के पास लिखी हुई थी। तुम्हें कोई सुख पहुंचे वो भी पहले से अल्लाह के पास लिखा हुआ था, तुम्हें कोई दुख पहुंचे
وہ بھی پہلے سے اللہ تعالیٰ کے ہاں تمہارے لیے لکھا ہوا تھا، اس پر ہمارا ایمان ہے۔ لیکن قرآن مجید نے ہم پر جو احسان کیا وہ ہمیں بتا کر یہ احسان کیا کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا میں جو تمہیں خیر ملے یا دنیا میں جو کسی پریشانی کا تمہیں سامنا ہو، یہ ساری چیزیں تمہارے لیے پہلے سے طے کی جا چکی ہیں۔ ہم نے قرآن مجید میں جو تمہیں خبر دی وہ اس لیے دی لِكَيْ لَا تَأْسَوْا عَلَى مَا فَاتَكُمْ وَلَا تَفْرَحُوا بِمَا آتَاكُمْ۔ اگر تمہیں کوئی خیر کی چیز ملے تو تم اتراؤ مت، کیوں؟ اللہ تعالیٰ نے جو میرے لیے لکھی تھی وہ مجھے مل گئی۔ اور اگر تم سے کوئی چیز چلی جائے تو غم زدہ ہو کر، دل چھوڑ کر، مایوس ہو کر نہ بیٹھ جانا، اللہ نے وہ ہمارے لیے لکھی ہوئی نہیں تھی۔ اب یہ تقدیر کی ایک بحث ہے، لیکن میں اس سے پہلے اس کو مکمل کر لوں کہ غیب کی باتوں پر ایمان لانا۔ آخر میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَالْقَدْرِ خَيْرِهِ وَشَرِّهِ مِنَ اللَّهِ تَعَالَى وَالْبَعْثِ بَعْدَ الْمَوْتِ۔ مرنے کے بعد جی اٹھنے پر ایمان، موت کے بعد دوبارہ اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کا احساس، یقین، ایمان، آنکھیں، عقل اس بات کو مانے یا نہ مانے، لیکن کمبلی والے آقا نے فرما دیا، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ہمیں خبردار کر دیا، تو ہمارا اس پر ایمان ہے کہ ہم مرنے کے بعد دوبارہ اٹھائے جائیں گے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے اس مضمون کو سمجھانے کے لیے کئی جگہ پر ارشاد فرمایا کہ تم دیکھتے نہیں کہ جو زمینیں مردہ ہو جاتی ہیں اور ان کے اوپر کوئی لہلہاتی چیز تمہیں نظر نہیں آتی، اور جیسے ہی موسم بدلتا ہے اللہ تعالیٰ بادلوں سے میਂہ برساتا ہے اور وہ سارے کے سارے ہرے بھرے ہو جاتے ہیں۔ جو اللہ بادلوں کو برسا کر زمین کے پودوں کو موت واقع ہونے کے بعد دوبارہ زندگی عطا کر سکتا ہے، وہ رب ہمیں موت دینے کے بعد دوبارہ زندہ کر دے اس کے لیے۔ کہیں قرآن مجید نے اس کو اس طرح سے بیان کیا کہ جو اللہ آسمانوں اور زمینوں کو پیدا کر سکتا ہے وہ اللہ تمہیں ایک بار نہیں کئی بار دوبارہ بھی بنا سکتا ہے۔ اگر انسان اپنے آغاز کو دیکھے تو اس کو سمجھنا بالکل بھی مشکل نہیں ہے۔ انسان کا آغاز کیا ہے؟ انسان کا آغاز دو بے قدر بدبودار قطرے ہیں، یخرج من بین الصلب والترائب، جو مرد اور عورت کے جسم سے نکلتے ہیں، اور ان دو بے وقت قطروں سے اللہ تعالیٰ انسان کو بنا دیتا ہے۔ جو اللہ ان دو قطروں کو جوڑ کر ایسے عظیم الشان انسان بنا دے، اس رب کے لیے کیا مشکل ہے کہ وہ اس انسان کو موت دینے کے بعد دوبارہ زندہ کر لے۔ تو عرض یہ کر رہا ہوں، پہلی نشانی غیب کی باتوں پر ایمان لانا۔ آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی والبعث بعد الموت۔ ان تمام باتوں پر ایمان لانا، اور اس کے بعد کیا فرمایا؟ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، نماز قائم کرے۔ قرآن مجید یہاں پہ نشانیاں بتا رہے ہیں ان لوگوں کی جو اللہ سے ڈرنے والے ہیں اور ہدایت کی طرف اپنا سفر جاری رکھے ہوئے ہیں۔ اگر کوئی آدمی یہ کہے میں اللہ کا بہت مقرب بندہ ہوں، یا میرے فلاں جاننے والے فلاں بزرگ اللہ تعالیٰ کے بہت قریب ہیں لیکن وہ نماز نہیں پڑھتے، تو قرآن مجید نے واضح کر دیا اگر کسی متقی کے اندر ہدایت کی طرف سفر جاری رکھنے کا پختہ ارادہ ہو تو پہلی نشانی یہ ہوگی غیب کی باتوں پر ایمان لائے، اور دوسری نشانی یہ ہوگی وہ نماز کو قائم کرے۔ جو شخص نماز قائم نہیں کرتا، قرآن مجید کے اصولوں کی روشنی میں اس کو ہدایت یافتہ یا متقین کی صف میں کھڑا نہیں کیا جا سکتا۔ آگے قرآن مجید نے تیسرے نمبر پہ بیان کیا وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، اللہ تعالیٰ نے جو ان کو مال دیا ہے وہ اس میں سے خرچ کریں۔ بخیل کی اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں خوب مذمت بیان کی ہے۔
انبیاء علیہمُ و تسلیم جتنے دنیا میں آئے تمام ہی سخی تھے، تمام ہی بھوکوں کو کھانا کھلانے والے اور اپنے ہمسائے کا خیال رکھنے والے، اور جن کے حقوق واجبہ ہمارے متعلق ہیں ان کے ساتھ حسن سلوک کرنے والے، قریبی رشتہ دار، غریب محلے دار، ہمسائے، بلکہ ایک جگہ پہ قرآن مجید میں یہاں تک ارشاد فرمایا وَالصَّاحِبِ بِالْجَنْبِ وَابْنِ السَّبِيلِ، جو عارضی طور پر آپ کے ساتھ بیٹھا ہو بس میں، جہاز میں، یا ایک ہی کلاس میں، یا ایک ہی پیر کے دو مرید، یا ایک ہی استاد کے دو شاگرد۔ درس قرآن آپ نے ملاحظہ فرمایا